السلام علیکم، ہم گدا موٹر ڈرائیونگ اسکول کے معزز اسٹوڈنٹوں کو شام آمدید کہتے ہیں۔ میرا نام انسٹرکٹر اسرار حسین ہے۔ میں گدا موٹر ڈرائیونگ اسکول میں بطور انسٹرکٹر اپنا کام سر انجام دے رہا ہوں۔ گدا موٹر ڈرائیونگ اسکول اپنے اسٹوڈنٹس کو تین قسم کے کورس آفر کرتا ہے۔ نمبر ون، بیسک کورس۔ بیسک کورس ان لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو ڈرائیونگ کے بارے میں بالکل ہی نہیں جانتے۔ بیسک کورس 15 کلاسز پر مشتمل ہے، جس میں 12 کلاسز پریکٹیکل اور 3 تھیوری ہیں۔ ہر کلاس 45 منٹ کے حساب سے دی جائے گی۔ بیسک کورس کی فیس 24,000 روپے ہے۔ ہمارے دوسرے نمبر کا کورس انٹرمیڈیٹ کورس ہے۔ انٹرمیڈیٹ کورس ان لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو بائک چلانا جانتے ہیں لیکن گاڑی کے بارے میں بالکل بھی نہیں جانتے۔ انٹرمیڈیٹ کورس 10 کلاس پر مشتمل ہے، جس میں 7 کلاس پریکٹیکل اور 3 تھیوری ہیں۔ ہر کلاس 45 منٹ کے حساب سے دی جائے گی، جس کی فیس 15,000 روپے ہے۔ ہمارے تیسرے نمبر کا کورس شارٹ کورس ہے۔ شارٹ کورس ان لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو ڈرائیونگ کے بارے میں تو جانتے ہیں لیکن ان کے اندر روڈ کانفیڈنس کی بہت زیادہ کمی ہے۔ شارٹ کورس 8 کلاسز پر مشتمل ہے، 5 کلاسز پریکٹیکل اور 3 کلاسز تھیوری۔ ہر کلاس 45 منٹ کے حساب سے دی جائے گی، جس کی فیس 12,500 روپے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔